अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अम्मा बादु फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। आज हमारी गुफ्तगू का मौजू है माँ की शान। आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले ही इंतकाल फरमा गए थे। वालिदा मोहतरमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उस वक़्त इंतकाल कर गईं जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 6 साल की थी। सैयदा आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इंतकाल से पहले चंद जुमले रोते हुए कहा बेटे कि हर नई चीज़ ने पुरानी हो जाना है और हर बाकी ने फना हो जाना है। मैं भी जा रही हूँ लेकिन मेरा ज़िक्र नहीं मिटेगा, इसलिए कि तेरे जैसा पाकीज़ा बेटा छोड़ कर जा रही हूँ। हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने ये जुमले अदा किए और आंखें बंद कर लीं। आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र अबवा के रेत के टीलों पर पड़ी और आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोते रोते फरमाया कि काश अगर मेरी माँ ज़िंदा होती और मैं नमाज इशा पढ़ा रहा होता और मैं उसमें सूरत फातिहा की तिलावत फरमा रहा होता, फिर मेरी माँ को मेरे साथ कोई काम याद आ जाता। मेरी माँ मुझे प्यार से पुकारती, इब्ने या मोहम्मद, मेरे बेटे मोहम्मद मेरी बात सुनो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों मैं अपनी नमाज छोड़कर पहले माँ की बात सुनता। ये माँ है जिसकी मोहब्बत को आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी महसूस किया है। ऊंची मसनदों में बैठने का वो मज़ा नहीं जो माँ के कदमों में बैठने का मज़ा है। किसी ने क्या खूब कहा है कि 5 स्टार होटलों में खाने का वो लुत्फ़ कहाँ जो चूल्हे के पास बैठकर माँ के हाथ का खाना खाने का मज़ा है। माँ जब बोलती है तो उसके लहजे में जिब्राइल बोलता है। माँ जब मुस्कुरा कर देख लेती है तो लगता है जन्नत की सारी कलियाँ खिल उठी हैं। इसलिए अपने वालिदैन की जितनी हो सकता है खिदमत करें, उनका अदब व एहतराम करें, क्योंकि जब ये सरमाया छिन जाएगा तो दोबारा नहीं मिलेगा। माँ के हाथ जब दुआ के लिए उठ जाते हैं, अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत के सारे दरवाज़े खोल देते हैं और करीब आकर माँ की फरियाद को सुनते हैं। एक शख्स ने आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होकर अर्ज़ किया कि मैंने अपने वालिदैन की बड़ी खिदमत की है। जिन मराहिल से मैं गुज़रता रहा हूँ मैंने अपने वालिदैन की खुद खिदमत की है। आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये आपके वालिदैन हैं, इसलिए आप खुद इनकी खिदमत करें। जिस तरह उन्होंने बचपन में तुझे खाना खिलाया, आप भी उन्हें उसी तरह खाना खिलाएं। जिस तरह रात को आपकी माँ आपके लिए जागती रही, आप भी रातों को जाग कर अपने वालिदैन की खिदमत करें। तो क्या मैंने अपने वालिदैन का हक़ अदा कर दिया? आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तूने ऐसे ही खिदमत की होगी, लेकिन जब तेरी माँ ने तेरी खिदमत की तो साथ साथ तेरी ज़िंदगी की दुआएं मांगती थी। जब तेरे वालिदैन बीमार हो गए, माँ फालिज में मुब्तला हो गई, तो तू उनकी ज़िंदगी की दुआएं तो नहीं मांगता था। तू तो ये कहता था कि अल्लाह इन्हें पर्दा दे दे। तेरी माँ ने तो कभी तेरे लिए पर्दा नहीं मांगा था। बेटा जैसा भी हो, कितनी दुख या तकलीफ़ में हो, माँ कभी नहीं कहती कि मेरे बेटे को अल्लाह पर्दा दे दे। माँ यही कहती है, मेरे मालिक, मेरे मौला, मुझे कुछ हो जाए लेकिन मेरी ज़िंदगी में मेरी औलाद को कोई दुख ना दिखाना, मेरे बेटे को ज़िंदगी दे दे। माँ अपनी सब जमा पूंजी बेचकर यही दुआ करती है कि ऐ मौला, ऐ मेरे अल्लाह, मेरी औलाद की ज़िंदगी बच जाए। माँ अपनी मौजूदगी में कोई लफ्ज़ नहीं सुन सकती कि कोई कह दे कि अल्लाह तेरे बेटे को पर्दा दे दे। बेटा सुन सकता है लेकिन माँ नहीं सुन सकती।
آقا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب والدین تیری خدمت کرتے تھے، تیری زندگی کی دعا کرتے تھے، اور جب تو ان کی خدمت کر رہا ہوتا تھا تو ان کے لیے تیرے دل میں پردے کی آرزو تھی، تو ان کی خدمت کا حق کیسے ادا کر سکتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کریں کہ مولا میں تو ان کی خدمت کا حق ادا ہی نہیں کر سکتا، تو ہی ان پر رحم فرما دے۔ ماں باپ کے لیے دعا کریں، والدین چاہے کافر ہی کیوں نہ ہوں لیکن پھر بھی ان کے لیے دعا کریں۔ والدین کے لیے مغفرت کی دعا کرتے رہنا چاہیے، ان کی بخشش کی دعا کرتے رہیں۔ والدین جب حیات ہوتے ہیں اللہ کی رحمت کا گنا سایہ ہوتے ہیں، اور والدین جب اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں ان کی قبر سے بھی فیض اور سکون ملتا ہے۔ ماں باپ فوت ہو جائیں تو ان کے حق ختم نہیں ہوتے، بلکہ آقا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ 4 حق ایسے ہیں جو مرنے کے بعد اولاد کے ذمے باقی رہتے ہیں۔ نمبر 1، ان کی نماز جنازہ خود ان کی اولاد پڑھائے۔ دوسرا حق یہ ہے کہ ان کے لیے ہر وقت بخشش اور مغفرت کی دعا کرتے رہیں۔ تیسرا حق، اگر والدین ناراضگی میں فوت ہو جائیں، منانے کا موقع نہیں ملا، تو حدیث مبارکہ ہے کہ وہ کثرت کے ساتھ ماں کی بہنیں، باپ کی طرف سے باپ کے بھائی بہنیں کے ساتھ حسن سلوک کرو تو ماں باپ کا دل خوش ہوگا۔ اور دوسرا، کثرت کے ساتھ اپنے والدین کے لیے استغفار کرتے رہیں۔ جب ایسا کرتے رہیں گے تو والدین اس سے کی ناراضگی ختم ہو جائے گی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا بھی حاصل ہو جائے گی۔ والدین کی بہنوں، بھائیوں، دوستوں اور قریبی رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کریں۔ ایسا کرنے سے والدین کی ناراضگی ختم ہو جائے گی اور وہ آپ سے راضی ہو جائیں گے۔ اور چوتھا حق، وعدوں کو پورا کرنا، یعنی ماں باپ نے جو وعدے کیے ہوئے تھے کہ کسی مسجد، مدرسے، کوئی فلاحی تنظیم سے کوئی وعدہ کیا تھا، کسی غریب کی مدد یا شادی کا کوئی وعدہ کیا تھا، جو بھی ان کا معمول تھا نیک کام کرنے کا، تو جو ان کا معمول تھا اچھائی کے بارے میں، ان کے معمولات کو ان کے جانے کے بعد بھی جاری رکھیں اور اس سلسلے کو جاری رکھا جائے، تو یہ چوتھا حق ہے جو والدین کے مرنے کے بعد بھی اولاد کے اوپر باقی رہتے ہیں۔ اگر والدین بیمار ہو جائیں، آزمائش کے یا امتحان کے دن شروع ہو جائیں، والدین کا مزاج چڑچڑا ہو جائے، اور اگر آپ کے والدین بڑھاپے کو پہنچ جائیں، دونوں پہنچ جائیں یا ایک پہنچ جائے، یہ تیری خوش قسمتی ہے، تو پھر ان کی تعظیم کرو، ان کی عزت و احترام کرو، ان کی خدمت کرو، ان کو اف تک نہ کہو۔ اف یہ ہے کہ انسان کے بدن کے اوپر جو مٹی پڑ جائے اس کو پھونک مار کر اڑا دو، تو اس پھونک سے جو آواز پیدا ہوتی ہے اس کو عربی میں اف کہتے ہیں۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ساری زندگی اپنی والدہ محترمہ حضرت سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس بیٹھ کر کھانا نہیں کھایا تھا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا کہ میرا جی چاہتا ہے کہ میں آپ کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاؤں، تم نے کبھی میرے ساتھ بیٹھ کر کھانا نہیں کھایا۔ تو حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، میں اس ڈر سے آپ کے ساتھ بیٹھ کر کھانا نہیں کھاتا کہ کسی لقمے کی طرف آپ کی نظر پڑ جائے اور میں اپنا ہاتھ اس لقمے پر رکھ لوں اور نہ جان سکوں کہ اس لقمے کو اٹھانے کا ارادہ میری ماں کے دل میں نہ ہو اور میں اللہ کی رحمت سے محروم ہو جاؤں، تو اس ڈر سے میں آپ کے ساتھ بیٹھ کر کھانا نہیں کھاتا۔ یعنی ماں باپ کی تعظیم کا عالم یہ ہے، تو ماں باپ کی دعاؤں میں اللہ کی رضا ہے۔ اگر والدین راضی ہو جائیں تو سمجھ لو اللہ راضی ہے۔ والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ اور اللہ تبارک و تعالی تمہارے رزق کو کبھی تنگ نہیں کریں گے، کبھی کوئی تنگی نہیں آئے گی۔ اللہ تعالیٰ بے شمار رزق عطا فرمائیں گے۔ اس لیے جن کے والدین اس دنیا سے چلے گئے ہیں
وہ ہر وقت اپنے والدین کی بخشش اور مغفرت کی دعا کرتے رہیں، اور جن کے والدین حیات ہیں ان کو ہر وقت اپنے والدین کی خدمت، ادب و احترام میں کوئی کمی نہ آنے دیں، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں، رحمتیں اور برکتیں اور فضل و کرم ہم سب تمام امت مصطفیٰ کو حاصل ہو جائے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ جزاکم اللہ خیر و احسن الجزاء۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔